Assalamu alaikum. How are you today? We are ready for the next session of Principles of Management. پچھلے سیشن میں ریشنل ڈیسیژن میکنگ کی ہم نے بات شروع کی تھی, اور بلکہ اگر میں پچھلے دو تین سیشنز کو کمبائن کروں تو وی آر ٹرائنگ ٹو لرن ون آف دا ویری امپورٹنٹ فنکشنز آف مینجمنٹ, ڈیسیژن میکنگ, ڈیسیژن ٹیکنگ اینڈ پلاننگ. اچھا, پھر اس پرسپیکٹو کے اندر یہ ایشوز اور پرابلمز اور چیلنجز آرگنائزیشن کے لیے نہیں ہیں, بلکہ مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس, لیڈیز اینڈ جینٹل مین, مائی ڈیئر پروفیشنلز آف فیوچر, مائی ڈیئر مینیجرز آف فیوچر, دس از سم تھنگ فار اس ٹو لرن ایون ایٹ دی انڈیویجل لیول. میں فیملی کو ایز اے آرگنائزیشن کنسیڈر کرتے ہوئے آپ کو ایک ایگزامپل دوں, میرا خیال ہے بات زیادہ امپورٹنس سے سامنے آئے گی اور اس کے ڈفرنٹ ریشنل ڈیسیژن میکنگ کے آسپیکٹ زیادہ کلیئر ہوں گے. ایزیوم کیجئے, سپوز کیجئے, تصور میں لائیے کہ گھر میں آپ کے بھائی یا بہن کی شادی کا معاملہ ہے, یا ایون آپ ہی کی شادی کا معاملہ کیوں نہیں ہے. ہاؤ ڈو یو گو اباؤٹ اٹ؟ سو دا گول از ٹو فائنڈ اے فیملی ویئر ون گیٹس میرڈ. ہاؤ ڈو یو گو اباؤٹ اٹ؟ یو ہیو ٹو میک اے ڈیسیژن, ویری امپورٹنٹ ڈیسیژن. You gather the information. یہی ہم نے کہا تھا نا, rational decision making. You gather the information as much as possible. Family number one, family number two, family number three, and then you look into different alternatives. Financial alternatives, social alternatives, educational alternatives, reputation, status, You name it. بہت ساری لسٹ ہوتی ہے, بہت سارے ایشوز ہوتے ہیں, اور پھر ایک فیملی کے اندر فادر, مدر, برادرز, سسٹرز ایز اے یونٹ, ون فیملی, ایوری بڈی گیوز امپورٹینس ٹو ڈفرنٹ آلٹرنیٹیوز. کیا خیال ہے, میں صحیح کہہ رہا ہوں؟ کوئی شخص ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ کو زیادہ امپورٹینس دیتا ہے, کوئی شخص فائنینشیل بیک گراؤنڈ کو زیادہ امپورٹینس دیتا ہے, کوئی شخص سوشل بیک گراؤنڈ کو, جاب کے پرسپیکٹو کو, سوسائٹی کے اندر سٹیٹس کو. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ تمام ایشوز امپورٹنٹ ہیں, اور ریشنل ڈیسیژن میکنگ کے اندر ون شوڈ آلویز ٹرائی ٹو کنسیڈر آل دیز آلٹرنیٹیوز, اینڈ دین مے بی یو وڈ لائک ٹو اٹیچ سم ویٹس ٹو دیم. جیسے ہم نے لاسٹ ٹائم بات کی تھی, دس میں سے کتنے نمبر دیں گے آپ اس پرٹیکولر آلٹرنیٹیو کو. And putting all these alternatives together, my dear students, پھر آپ کیا کرتے ہیں؟ پھر آپ اس کے بعد collectively, یعنی تمام چیزیں تمام families کے اندر 10 out of 10 تو نہیں ہوگی نا, I hope you agree with me. اور اگر ایسی صورت نہیں ہے تو then how do you go about it? You put all those alternatives together and then you assess them, evaluate them, and you find the best one. Best one on the basis of the alternatives. And of course, once you select the best, then you implement it. So decision making or decision taking, kis model ko hum use kar rahe hain? Rational model ko. So that is the basic and important function of every manager, of every person, of every individual. Kya khayal hai, ye example zehen mein rahegi na? اور اسی کو سامنے رکھتے ہوئے, when you enter into the office, when you enter into the organization, when you enter into a hospital, when you enter into an IT organization, you could do it the same way. And I'm sure your decision would be the best one. لیکن آج ہم لرن کرنا چاہیں گے کہ اس کے علاوہ اور کون سے ماڈلس ہیں کہ جو آپ کو ذہن میں رکھنے ہیں, اور پھر یہ جو میکسیمائز آپ کر رہے ہیں اپنے ڈیسیژن کو, از اٹ ریئلی پاسبل? Is it the real scientific world in which we are living? Is it possible for us ke hum sari information ko ikattha kar le? Aaj hum isko bhi learn karna chahenge. To aaiye phir, get ready. Physically, mentally and emotionally, you have to be with me. I hope all of you will begin the session, very important one, decision making,
ڈیسیژن ٹیکنگ اینڈ پلاننگ. ہم نے یہ کہا کہ ریشنل ڈیسیژن میکنگ کرتے ہوئے سب سے پہلے ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ ایشو میں بھی پرابلم میں بھی آف اے کرائسس نیچر. میں ریکال کر رہا ہوں کرائسس نیچر, وٹ ڈز دیٹ مین؟ اٹ ریکوائرز امیجیٹ اٹینشن اینڈ امیجیٹ ریزولوشن. امپورٹنٹ اینڈ امیجیٹ. اٹ کوڈ بی اے نان کرائسس ایشو, اٹ کوڈ بی اے نان کرائسس سولوشن. اس پرسپیکٹو کے اندر اٹس ناٹ امیجیٹ, اٹس امپورٹنٹ بٹ اٹس ناٹ امیجیٹ. You can take some time, you can look for some alternatives, you can wait until you implement it. Teesra issue jisko humne describe kiya tha, uncertainty. Aur ye actual real world ke andar bahut sari uncertainties hoti hain, unhe hame dekhna padta hai, incorporate karna padta hai, aur un sab ko samne rakh kar hum ek best decision making karne ki koshish karte hain. پھر اس کے بعد ریشنل ڈیسیژن میکنگ کا ماڈل ہم نے آپ کے سامنے ڈسکس کیا, جو بھی ایگزامپل سے بھی میں نے آپ کے سامنے واضح کیا, اور اس کو ذہن میں رکھیے گا. میں نے اس کے چار سٹیپس بنائے ہیں, کچھ کتابوں میں اس کے چھ بھی آپ کو نظر آئیں گے, بٹ بیسیکلی دیز آر دا فور سٹیپس یو ہیو ٹو کیپ ان مائنڈ وین یو آر ٹاکنگ اباؤٹ میکنگ اے ڈیسیژن ریشنلی. اور پھر اس سٹیج پر ہم پہنچے تھے کہ کچھ ڈیسیژنس پروگرامڈ ہوتے ہیں اور کچھ ڈیسیژنس نان پروگرامڈ ہوتے ہیں. اس فرق کو ہم ذرا مزید لرن کرنا چاہیں گے کچھ ایگزامپلس کے ذریعے سے. لیکن ایک بات میں آپ کے سامنے رکھ دوں, میں نے لاسٹ ٹائم یہ بات کہی تھی, اینڈ آئی ول ریپیٹ ونس اگین, اٹس یور جاب ٹو میک ڈیسیژنس. قوت فیصلہ جتنی آپ بڑھائیں گے, یقین کیجئے مارکیٹ کے اندر, فیملی کے اندر, دوستوں کے اندر, سوشل سیٹ اپ میں آپ کی اتنی امپورٹنس بڑھے گی. اور میں چاہوں گا کہ آپ کی پرسنالٹی, آپ کی ریکگنیشن, آپ کی اکنالجمنٹ سوسائٹی کے اندر, آرگنائزیشنز کے اندر, آفس کے اندر, مارکیٹ کے اندر انکریز ہو, آپ کو اس کا ریوارڈ ملے اور اس انویسٹمنٹ پر آپ کو ریٹرن بھی ملے. مینجمنٹ از این آرٹس, مینجمنٹ از این سائنس. تو میں گزارش یہ کر رہا تھا کہ پروگرام ڈیسیژنس اور نان پروگرام ڈیسیژنس دونوں کو ہم دیکھنا چاہیں گے. لیکن وہ جو مینجمنٹ کو ہم نے کہا تھا کہ پول کا, اور لیٹ می گیو یو سم ایگزامپلس. ہم نے کہا تھا نا گول ڈیفائن کیجئے, ڈیسیژن میک کیجئے, ڈیسیژن ٹیک کیجئے. اور ہم نے کہا تھا کہ ڈیسیژن میکنگ از نتھنگ مور دین اے پروسیس ان وچ یو گیدر انفارمیشن اینڈ دین یو گو فار دا بیسٹ اینڈ یو فائنڈ دا بیسٹ سولوشن, یو ریزالو اٹ. ڈیسیژن ٹیکنگ کو ہم نے کہا تھا اٹس اگین اے پروسیس ویئر دا بیسٹ ریزالوڈ سولوشن از امپلیمنٹڈ. تو پولکا کے فنکشن میں ہم پھر دیکھنا چاہیں گے کیا یہ ڈیسیژن میکنگ اور ڈیسیژن ٹیکنگ ہر فنکشن کے لیے ضروری ہے. میں تو سمجھتا ہوں ہر فنکشن کے لیے ضروری ہے. لیٹ می گیو یو سم ایگزامپلس. آر یو ریڈی؟ ریمبر پولکا, پلاننگ, آرگنائزنگ, لیڈنگ, کنٹرولنگ and assurance. Let's see, is decision making really important for all of these functions? I'll give you examples. Polka ki baat main kar raha tha, aur is polka ke perspective mein agar main ye kahun ki decision making is basically managing, to ab tak jisko hum decision making keh rahe hain, this is how you manage your affairs, this is how you manage your career, this is how you manage your work, this is how you manage your organization, this is how you manage your customers, this is how you manage your software development, this is how you manage your patients, this is how you manage your family, your brothers, your people, your friends. Managing is an art. More you learn it, and believe me, market will pay you the better price. So I said that in management's all functions, decisions are very important. Let's take one by one. P for planning. Planning کے اندر کس قسم کے decisions آپ کو کرنے ہوں گے؟ میں آپ کے سامنے چار decisions رکھتا ہوں. Number one, what are the organization's long-term objectives? یہ issue ہے
چیلنج ہے, گول ہے. اینڈ دین آف کورس یو ول لک اراؤنڈ دی انٹرنل انوائرمنٹ, دی ایکسٹرنل انوائرمنٹ, یو ول لک اراؤنڈ یور ریسورسز, بٹ یو گٹ ٹو فائنڈ آؤٹ لانگ ٹرم آبجیکٹوس. اور آنے والے سیشنز میں ہم پھر اس پلاننگ کی بات کریں گے جس کو ہم لانگ ٹرم پلاننگ کہتے ہیں, اسٹریٹجک پلاننگ کہتے ہیں. پلاننگ کے اندر ہی دوسرا گول, دوسرا پرابلم, دوسرا ایشو, دوسرا چیلنج جس کے لیے آپ کو ڈیسیژن کرنا ہے, اٹ کڈ بی وٹ اسٹریٹجیز شوڈ یو یوز اور وٹ اسٹریٹجیز ول ہیلپ یو ٹو اچیو دی بیسٹ پرفارمنس آف دوز آبجیکٹوز. تیسرا گول پلاننگ کے پرسپیکٹو میں اس فنکشن کے اندر, اٹ کڈ بی دیٹ وٹ شوڈ بی دی آرگنائزیشنز شارٹ ٹرم آبجیکٹوز, لانگ ٹرم اپ ٹو 5 ایئرس, 3 to 5, شارٹ ٹرم 1 ایئر, لیس دین 1 ایئر, کچھ وہ بھی تو آبجیکٹوز ہونے چاہیے نا. میں اس سیمسٹر میں کیا اچیو کرنا چاہتا ہوں, میں اس سال میں کیا اچیو کرنا چاہتا ہوں, پلاننگ. آخری سوال, آخری گول, آخری چیلنج پلاننگ کے پرسپیکٹو کے اندر ریشنل ڈیسیژن میکنگ کرتے ہوئے, وی وڈ لائک ٹو سی ہاؤ ڈیفیکلٹ شوڈ انڈیویجل گولز بی, ایسا نہ ہو کہ وہ اچیو ہی نہ ہو سکے. تو گول شوڈ بی چیلنجنگ, یس, بٹ گول شوڈ بی پلان ان سچ اے وے دیٹ یو شوڈ بی ایبل ٹو اچیو اٹ. دیکھیے, سکسیس سے بہتر اور سکسیس سیلیبریشن سے بہتر کوئی چیز نہیں ہے. تو آپ ایک اسٹینڈرڈ سے, ایک لیول سے گولز کو اچیو کیجئے, نیکسٹ ایئر, نیکسٹ سیمسٹر, نیکسٹ 5 ایئرس, نیکسٹ 3 ایئرس, اس کو اور انکریز کر دیجئے. آرگنائزنگ دوسرا فنکشن تھا نا, تو آئیے میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں جو میں کہہ رہا تھا کہ دی جاب آف اے مینیجر از ٹو میک ڈیسیژنس. آرگنائزنگ کے آسپیکٹ کے اندر کیا گولز ہو سکتے ہیں, لیٹ می ریڈ. گول نمبر 1 کوڈ بی آرگنائزنگ, ہاؤ مینی امپلائیز شوڈ آئی ہیو رپورٹ ٹو می ڈائریکٹلی. کوشچن نمبر 2, گول نمبر 2, ایشو نمبر 2 وچ آئی ہیو ٹو ریزالو, آئی ہیو ٹو میک ڈیسیژن, اینڈ دین مے بی آئی ہیو ٹو امپلیمنٹ. ہاؤ شوڈ دا جابس بی ڈیزائن, فرسٹ لائن مینیجر, مڈل لائن مینیجر, ایچ آر مینیجر, مارکیٹنگ مینیجر, ہاسپٹلس, آئی ٹی آرگنائزیشنز, ریکوائرمنٹ اسپیسیفکیشن, سسٹم انالیسس, سسٹم ڈیزائن, ٹیسٹنگ, یو نیم اٹ, ہاؤ دا جاب شوڈ بی ڈیزائن آرگنائزنگ. تیسرا کوشچن, تیسرا گول, وین شوڈ این آرگنائزیشن امپلیمنٹ اے ڈفرنٹ اسٹرکچر. آئی ٹی آرگنائزیشن, سافٹ ویئر انجینئر, ٹیم لیڈ, اینالسٹ, پروجیکٹ مینیجر, ہیرارکی بنا دی نا میں نے اسٹرکچر, پھر اس کے بعد چیف ٹیکنیکل آفیسر, 1, 2, 3 پروجیکٹ مینیجر ہیں, دین دیر از 1 چیف ٹیکنیکل آفیسر اور ڈائریکٹر ٹیکنیکل, یو نیم اٹ. وین وڈ یو لائک ٹو چینج دس اسٹرکچر, دیٹس دی کوسچن, دیٹ از دی گول آف دی آرگنائزیشن. ریزن کوڈ بی اینی ون. اب آئیے تیسرے فنکشن کی طرف. میں نے کہا تھا نا کہ ڈیسیژن میکنگ اور ڈیسیژن ٹیکنگ از یور جاب, یو کی ناٹ ہائیڈ یور سیلف فرام میکنگ ڈیسیژنس. قوت فیصلہ بھی ڈیولپ کیجیے. اور میں نے کہا تھا ڈیسیژن ٹیکنگ, ریمبر آئی گیو یو این ایگزامپل, 3 کیٹس سٹنگ آن دا وال, دے ڈیسائڈیڈ وی ول جمپ, 2 آف دم ڈیسائڈیڈ وی ول جمپ, ہاؤ مینی لیفٹ. اور میں نے کہا تھا کتنی, تینوں ہی بیٹھی ہیں. ڈیسیژن میک کرنے سے بات نہیں بنتی ہے, قوت نافذہ, ڈیسیژن ٹیکنگ, یو مسٹ بی ریڈی ٹو امپلیمنٹ اٹ اینڈ دین سی دا ریزلٹس, کنٹرول اٹ. تیسرا فنکشن لیڈنگ. لیٹ می ریڈ سم کوشچنس, سم گولس, سم پرابلمس اینڈ سم ایشوز ٹو یو, اینڈ دین آف کورس یو کین یوز ریشنل ڈیسیژن میکنگ. ابھی تک چونکہ ہم نے اسی ماڈل کو ڈسکس کیا ہے, تو ریشنل ڈیسیژن میکنگ. کوشچن نمبر 1, ایشو نمبر 1, ہاؤ ڈو یو ہینڈل امپلائیز ہو اپیئر ٹو بی لو ان موٹیویشن, کام نہیں کرنا چاہتے ہیں آج, کچھ گڑبڑ ہے. وہ آپ کہتے ہیں نا کہ اسپرٹ لیول کچھ کم ہے, ٹیم اسپرٹ کچھ کم ہے, تو ایسا تو نہیں کہ کوئی آپ وٹامن بی کا ٹونک ان کو پلا دیں گے تو موٹیویشن بہتر ہو جائے گی. نہیں, یو ہیو ٹو فائنڈ آؤٹ ویز ہاؤ ٹو ریز دیئر موٹیویشن لیول.
اس کی بھی ہم بات کریں گے جب ہم لیڈنگ فنکشن پہ پہنچیں گے. ابھی تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں گول یہ ہے, ایشو یہ ہے. دوسرا گول لیڈنگ فنکشن کے اندر, واٹ از دی موسٹ افیکٹو لیڈرشپ. مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس, لیڈیز اینڈ جینٹل مین, اٹس ناٹ دی ایشو آف میل اور فیمیل. واٹ از دی افیکٹو لیڈرشپ اسٹائل ان اے گیون سچویشن. یہ ضروری نہیں ہے کہ صرف میل لیڈرشپ ہی بہتر ہوتی ہے. وی ہیو سین مینی ایگزامپلس. Have you heard Iron Lady? I don't want to name it. Think about it. And then of course, we're talking about the leadership style. Aisa style hame nahi chahiye jiske results na ho. You're looking for a style which will produce results. You look into the leading. And then in a given situation. Aur teesra question, teesra challenge in leading, what it could be. Aap apne taur par bhi kuch goals raise kijiye. کیا آپ کے ذہن میں آ سکتے ہیں؟ ہاؤ ڈفرنٹ ورک گروپس ورکنگ ان این آرگنائزیشن. میں نے کہا تھا نا, ایچ آر ڈپارٹمنٹ, مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ, ڈیزائن ڈپارٹمنٹ, آئی ٹی ڈپارٹمنٹ, پروڈکشن ڈپارٹمنٹ, ہاؤ ڈفرنٹ ورک گروپس کین ورک لائک ٹیمس. دیکھیے میں دو نام یوز کر رہا ہوں, گروپس اینڈ ٹیمس. سوچیے ذرا, دونوں میں کچھ فرق ہوتا ہے؟ دونوں کا پروڈکٹیوٹی لیول, دونوں کا پروفٹ لیول, دونوں کی ایفیشنسی, دونوں کی افیکٹونیس میں کچھ فرق ہوتا ہے؟ تھنک اباؤٹ اٹ اینڈ دین ڈیسائڈ ہاؤ کین یو ڈو اٹ. اور آخری چوتھا فنکشن کون سا ہے؟ کچھ یاد آیا؟ پولکا کا چوتھا ورڈ, کنٹرولنگ, مانیٹرنگ. کیا کوشچنز ہو سکتے ہیں اس میں؟ Let me read. Number one, what type of management information system should we have? IT ke students, zara soche ki jo MIS system mein kehne laga tha, jabki wo system to usme already aa gaya. Management information system, why do you use it? Why do you develop it? Why do you design it? Why do you say this organization works better? They can use the information and make better decisions as compared to an organization B. So what kind of management information system should we have? Customer relation management system, supply chain management system, executive there are so many systems, we'll talk about them. But managing information is one of the important resource in the organization. Or 21st century ke andar, globalization ke perspective ke andar, innovation ke perspective ke andar, it's very important that you look at the kind of information system which will help you maybe for the next 10 years. Aiye ek aur issue raise karte hain, what activities in the organization need to be controlled? How would you control them? Hazri lagayenge gate par software engineers ki, mera khala kaam hi nahi karenge, bhag jayenge. Aap gate pe khade hokar doctors ki hazri lagayenge, professor students کیا خیال ہے, اسٹوڈنٹ کی بھی حاضری اگر گیٹ پہ لگے, کیا کہیں گے آپ اس ادارے کے بارے میں, اس یونیورسٹی یا کالج کے بارے میں؟ کلاس میں تو ٹھیک ہے, یا دیر کوڈ بی اندر وے, مے بی یو پٹ اے لٹل کیمرا اینڈ دا کیمرا ول مانیٹر ہو از کمنگ, ہو از پریزنٹ اینڈ ہو از ڈوئنگ واٹ, ڈیپینڈنگ اپون وٹ کائنڈ آف کلچر یو ہیو ان دی آرگنائزیشن. لیکن دیکھیے میرے لیے یہ تو امپورٹنٹ ہے کہ مجھے یہ پتا کرنا ہے آج کون موجود ہے, کون نہیں ہے, اور کون کہاں پر کیا کام کر رہا ہے. آئی ٹی کے پرسپیکٹو میں, کین آئی سے اٹ لائک دس, ہو ایور سو کمز ٹو دی آفس, ٹرن ہز کمپیوٹر آن, پٹ دی براؤزر ونڈو آن, آئی وڈ لائک ٹو چیٹ ود یو, چیٹ فار دی آفس ورک. میسج آپ کو آتا ہے نا, آپ آپس میں انٹریکٹ کرتے ہیں, اور مجھے بھی پتا چلتا ہے کون اپنے کمپیوٹر پہ بیٹھا ہے, کون نہیں ہے. کنٹرولنگ. سو دیر کوڈ بی مور دین ون ویز, اینڈ ڈیپینڈنگ اپان وٹ ٹائپ آف پیپل, وٹ ٹائپ آف ورکر, وٹ ٹائپ آف امپلائیز یو آر ڈیلنگ ود, وٹ از دیئر لیول, یو ول ہیو اے ڈفرنٹ میکنیزم. اور آخری کوشچن, آخری گول, آخری ایشو ڈیسیژن میکنگ کے پرسپیکٹو میں, کنٹرولنگ کے فنکشن کے اندر کیا ہو سکتا ہے, ہاؤ ول اے اسپیسیفک چینج ول افیکٹ دی ورکرز پروڈکٹیوٹی. Change has to be there. Change in technology, change in process,
چینج ان اسٹرکچر, چینج فار دی سیک آف گروتھ, چینج فار دی سیک آف انوویشن. لیکن یہ چینج امپلائیز کی پروڈکٹیوٹی کو کیسے افیکٹ کر کے, ڈیڈ یو تھنک اباؤٹ اٹ؟ اس لیے کہ انسان سب سے زیادہ چینج کو ریزسٹ کرتا ہے. آپ نے شاید سنا ہو, زمیں جنبد نہ جنبد گل محمد. معاف کیجیے گا, آپ میں سے اگر کوئی گل محمد نام کا کوئی اسٹوڈنٹ بیٹھا ہو, مقصد میرا کہنے کا یہ ہے کہ انسان کو چینج کرنا بڑا مشکل ہے. سو ایز اے مینیجر دین یو ہیو ٹو تھنک وٹ اسٹریٹجی, وٹ میتھڈالوجی, ہاؤ وڈ یو گو اباؤٹ اٹ اف یو وانٹ ٹو امپلیمنٹ دی چینج اینڈ دین کنٹرول اٹ, دیٹ ایوری بڈی ول ورک ٹوگیدر. اور آخری جو بات میں کہتا ہوں ہمیشہ, اشورنس کی. ڈیڈ یو میک شیور, ڈیڈ یو اشور ٹو یور سیلف دیٹ یس اٹ ول ورک دا وے یو لائک اٹ ٹو ورک؟ تو میں کوشچن ریز کرتا ہوں, وٹ از دی گارنٹی دیٹ یور ڈیسیژن, مائی ڈیسیژن, وین یو ول امپلیمنٹ اٹ ول برنگ دی ڈیزائر ریزلٹس؟ اور اگر یہ ڈیزائر ریزلٹس نہیں آئیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر آپ کس طرح سے سچویشن کو ڈیل کریں گے؟ اور اسی لیے ہم نے یہ کہا تھا کہ ڈیسیژن کرتے ہوئے آپ کو یہ ذہن میں رکھنا پڑے گا کہ یہ گول اپرچونٹی سے ریلیٹڈ ہے, یہ گول پروگرام ڈیسیژن کرتے ہوئے آپ امپلیمنٹ کر سکیں گے, یہ گول رسک سے ریلیٹڈ ہے. کیا ایشوز ہیں کہ جو آپ کو اپنے ذہن میں رکھنے ہوں گے, اور ان ایشوز کو سامنے رکھتے ہوئے پھر آپ کو ڈیسیژن بھی کرنا ہوگا, ڈیسیژن امپلیمنٹ بھی کرنا ہوگا, اس کے ریزلٹس کو بھی دیکھنا ہوگا. تو مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس, ریمبر, پلیز ریمبر, ڈیسیژن میکنگ اینڈ ڈیسیژن ٹیکنگ اینڈ آف کورس پلاننگ. پلاننگ کو بھی تو ہم نے کہا تھا نا, وٹ از پلاننگ؟ یاد ہے, اٹس این ایڈوانس ڈیسیژن میکنگ فار فیوچر. اٹس ویری امپورٹنٹ, اٹس یور جاب, اٹس مائی جاب, وی ہیو ٹو ڈو اٹ. قوت فیصلہ اور قوت نافذہ دونوں امپورٹنٹ ہیں, اس کو ذہن میں رکھیے. مینجمنٹ اسی کا نام ہے. ہم نے کہا تھا نا, ڈیسیژن میکنگ از سینانیمس ود مینجنگ. نمبر ون, سچویشن میکنگ ڈیسیژن ان دی آفیسز, ان دی آرگنائزیشن, یو آر ڈیلنگ ود پروگرام ڈیسیژنس. وٹ آر پروگرام ڈیسیژنس؟ روٹین, ریپیٹیٹو, ویل ڈیفائنڈ پالیسیز اینڈ پروسیجرز آر ویری کلیئر. آئی گیو یو سم ایگزامپلز ان اے منٹ, بٹ یو نو that these are the predetermined decisions and you act it accordingly. These are well structured. You know what kind of information you are looking for. You know what will happen if you choose alternative B. You will implement and you will make the decision. Programmed, well structured, straightforward, familiar, easily defined. Kuch bhi naam de lijiye. Well structured. Kisi perspective ke andar آپ بعض اوقات رولس, پروسیجرس, پالیسیز آپس میں انٹر کنیکٹ کرتے ہیں. اینڈ لیٹ اٹ بی نون, تاکہ اس میں پھر کسی ایک شخص کی مرضی کا عمل دخل نہ ہو. دیز آر دا ڈیسیژنس وچ آر یوز ٹو ایڈریس دی اسٹرکچرڈ پرابلمس, پروگرام ڈیسیژنس. آپ ریشنل ڈیسیژن میکنگ کے ماڈل کو یوز کریں گے یا نان ریشنل ڈیسیژن میکنگ کے ماڈل کو یوز کریں گے, دیٹس اپ ٹو یو. بٹ پروگرام ڈیسیژن کے اندر ریشنل ڈیسیژن میکنگ ماڈل ول گیو یو بیٹر ریزلٹس. بٹ ڈیسیژن کڈ بی پروگرامڈ, اور اف اٹ از ناٹ ویل اسٹرکچرڈ اور انسٹرکچرڈ پرابلمس, دین یو مائٹ لائک ٹو یوز نان پروگرام ڈیسیژن میکنگ اسٹائل. لیکن دیکھیے, ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ پروگرام ڈیسیژن, یہ ویل اسٹرکچرڈ پرابلم جو ہیں اس کو ڈیسیژن میکنگ کرتے ہوئے, اٹ ول مینیمائز دی نیڈ فار مینیجرز ٹو یوز دیئر ڈسکریشن, اپنی مرضی. مرضی کی بات نہیں ہے, میں ابھی آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں تو بالکل دیکھیے کلیئر ہو جائے گی بات, کہ یہ پروگرام ڈیسیژن ہے, رولس سیٹ ہیں, پالیسی بنی ہوئی ہے, آپ اس کو امپلیمنٹ کیجئے, ڈیسیژن ٹیک کر لیجئے. اٹ ول فیسلٹیٹ ٹو میک دی آرگنائزیشن ایفیشنٹ. دیکھیے ایفیشنٹ کیا ہے, ہم نے کہا تھا you get more output, better output, larger output with the same input in a given time. تو آئیے پھر کچھ examples دیکھتے ہیں program decision making کے perspective میں. Example number one, جیسے ہم نے کہا تھا
پالیسیز پروسیجرز روٹینز آر کلیئر, مینیجر کی ڈسکریشن نہیں ہے. آپ نے جس کو وہ رسپانسبلٹی دے دی ہے وہ ڈیسیژن کرے گا, امپلیمنٹ کرے گا, اینڈ دا گول ول بی اچیوڈ. ایگزامپل نمبر ون, ڈیسائڈنگ اف دا اسٹوڈنٹ مے بی لائک یو میٹ دی گریجویٹنگ ریکوائرمنٹ. کیا مطلب ہے اس کا؟ فرض کیجئے آپ کے بی ایس پروگرام یا بی اے پروگرام کے اندر 125 کریڈٹ آورز تھے. آئی ہیو ٹو ڈیسائڈ, آئی ایم دی ریسپانسبل پرسن, آئی ہیو ٹو ڈیسائڈ ویدر یو ہیو کمپلیٹڈ دی ریکوائرمنٹس اور ناٹ. دیٹس اے پروگرام ڈیسیژن, ویل اسٹرکچرڈ. آئی ول لک ایٹ دی کورسز, آئی ول لک ایٹ دی نمبر آف کریڈٹ آورز, اینڈ دین ول میک دی ڈیسیژن دیٹ ویدر یو ریچ ایٹ دیٹ پوائنٹ, اینڈ دین آئی ول سمپلی سے yes, he is ready to be graduated. You don't have to take any more course. Example number two, program decision karne ke perspective mein, you have to determine skilled workers' daily wage. Aapne tay kiya hua hai marketing department mein, production department mein, is skill level ke itne experience wale workers ka daily wage ye hoga. Mr. X comes, Mr. Y comes, Mr. Z comes. You look at the chart, you look at the table, you look at the manual, you decide about his salary, daily wages. Program decision. Example number three. Hospital laboratory is charging for the blood sugar test. Ab dekhiye, baz ukat bade hospitals mein 24 hours laboratory ke andar log maujood hote hain. You have already determined بلڈ شوگر ٹیسٹ کے لیے کیا پروسیجر ہوگا, کیا اماؤنٹ ہوگی, ریگارڈلیس کہ کون سا پیشنٹ آتا ہے, آپ اکارڈنگلی اس کو چارج کرتے ہیں. یہ پروگرام ڈیسیژن ہے. ایگزامپل نمبر فور, کسٹمر ہیز پرچیز اے پروڈکٹ, ناؤ ہی وانٹس ٹو ریٹرن دی پروڈکٹ. نیچرلی ہی ہیز پیڈ یو دا منی, یو مے لک ان ٹو اٹ کہ بھائی اس نے کریڈٹ کارڈ سے پے کیا تھا یا کیش پے کیا تھا, یہ تو ہو سکتا ہے. اور اگر کریڈٹ کارڈ سے پیمنٹ ہو گئی ہے اور کنفرم ہو گئی ہے تو دین نیچرلی یو ہیو ٹو ریٹرن دیٹ پرٹیکولر اماؤنٹ. یا اس کے علاوہ کچھ اور اگر آپ کے پالیسی ڈیسیژنز ہیں, بٹ ان دس پرٹیکولر سچویشن دی مینیجر آف دی اسٹور اور دی مینیجر آف دی آرگنائزیشن ڈزنٹ ہیو ٹو کم ڈاؤن آن دا شاپنگ فلور اینڈ میک اے ڈیسیژن اباؤٹ دی کسٹمر. جو شخص بھی اس کسٹمر کو ڈیل کر رہا ہے وہ اپنے طور پر ڈیسیژن کر لے گا. اور آخری اگزامپل مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس, پروگرام ڈیسیژنس کے پرسپیکٹو میں, ایک ریسٹورانٹ کے اندر یو وانٹ ٹو ری آرڈر دا کچن سپلائز اینڈ ڈیلی اٹ ہیز ٹو بی ری آرڈر. لوکنگ ایٹ دی نمبر آف گیسٹ کمنگ ٹو دی ریسٹورانٹ, ہاؤ مچ میٹ ہیز ٹو بی ری آرڈرڈ, دین امنگ دا میٹ وٹ کیٹیگری ول بی ری آرڈرڈ, وٹ کائنڈ آف اسپائسیز, رائس, اینڈ یو نیم اٹ. And all these are kitchen supplies. And then looking at the list of the kitchen supplies, daily, what has to be the order? To uske liye, agar aap kitchen ke perspective mein, sab se top manager kaun hoga? Kitchen ke andar. Kya kehte hain usko? Aap kehenge chief cook. Let me introduce the name, chef. C-H-E-F. Very important person. And believe me, in some hotels, he gets very high salary. آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اور بعض اوقات وہ لوگ بیچلر اور ماسٹر ڈگری ہولڈر ہوتے ہیں, اسی لیے تو کھانوں کی اتنی قیمتیں ہوتی ہیں. بٹ شیف ڈزنٹ ہیو ٹو لک ان ٹو دی ٹیبل اینڈ ری آرڈر. اینی بڈی ورکنگ ان دا کچن کین سمپلی ری آرڈر. سو دیز آر سم آف دی ایگزامپلس ویئر دا پروگرام ڈیسیژن ہیز ٹو بی یوز, بیکاز پالیسیز پروسیجرز رولس regulations are already set. You know on Friday or Saturday or Sunday how much chicken, how much beef, how much mutton has to be ordered. You simply go ahead and order it and it will be brought in. And the decision will be called a program decision. Ab aate hain hum non-program decision making ki taraf. These are those decisions which are, of course, predetermined decision rules becomes impractical. آپ نے اس پرٹیکولر پرسپیکٹو کے اندر جو کچھ سوچا تھا ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کو پریکٹیکلی آپ یوز ہی نہ کر سکیں. وائی؟ بیکاز ڈیو ٹو دی سم نوول سچویشن, ڈیو ٹو سم
ایل اسٹرکچرڈ سچویشن, آپ کو پتا ہی نہیں ہے کہ کیا ہوگا, کیسے آپ اس کو امپلیمنٹ کریں گے, کیا ڈیسیژن ہوگا. ڈیسیژن تو آپ کو کرنا ہے, ڈیسیژن میکنگ ہیز ٹو بی دیئر, بٹ دس از اے کائنڈ آف نان پروگرام ڈیسیژن میکنگ. آئی شو یو این ایگزامپل اینڈ دین دا ایشو ول بی کلیئر. جنرلی ٹاپ مینیجرز اور مڈل مینیجرز کو نان پروگرام ڈیسیژن میکنگ سے ہی واسطہ پڑتا ہے. اسٹریٹجک مینجمنٹ, لانگ ٹرم پلاننگ, موسٹ آف دی ٹائم یو آر لوکنگ ایٹ دا نان پروگرام ڈیسیژن میکنگ, بٹ ول سی ان اے منٹ. These are the type of problems and the decisions, non-program, where the problem is poorly structured. Well-structured nahi hai. Wahan to humne kaha tha ki bhi student ne graduate karna hai. 125 credit hours ki requirement hai. He or she has done it. So, you can make a decision. Let him go. Let her go for the graduation. This is a poorly structured issue. It may be new, it may be unusual problem, but of course, whether it's a new problem or it's an unusual problem or it is an ambiguous problem, clear nahi hai. Maybe sometime it's an incomplete problem. Decision has to be done. Decision has to be made. Aap chhod to nahi sakte usse. These non-programmed decisions, basically, my dear students, they are used to address, of course, poorly structured problems. But in the given situation, you have to then produce a custom-made response. Us particular situation ke andar aapne kya decision kiya? Aur wo jo decision aapne kiya tha, usko aap kal ya next week ya next month, jab usi kisam ki situation aayegi, to aap us response ko repeat nahi kar sakte. Bhala kyun? Ke shayad us kisam ki situation dobara repeat hi na ho. پورلی اسٹرکچرڈ پرابلم ہے نان پروگرام ڈیسیژن میکنگ, یا یہ ہو سکتا ہے اٹس اے مور فریکوینٹ, ایز آئی سیڈ فیو منٹس اگو, امنگ دا ہائر لیول مینیجرز, دے ڈیل ود امبیگوس سچویشنز, دے ڈیل ود دوز کائنڈ آف سچویشن ویئر پرائر انفارمیشن مے ناٹ بی اویلیبل, پرائر آلٹرنیٹوز مے ناٹ بی اویلیبل. آگے چل کر آپ مینجمنٹ کے دوسرے کورسز پڑھیں گے, case-based analysis. Of course, we would like to see what was the case in the past and how did some manager made the decision. But in the non-programmed decisions, exactly one situation is not repeated. So one custom-made response, you cannot repeat it on the next time or the next week. And by the way, looking in the real world, there are very few decisions which are programmed and structured. Dara sochiye meri statement ke upar, ke fully programmed decisions ya fully non-programmed decisions, ye do extremes hogi na, aise bahut kam faisle aapko karne padte hain. Most of the time decision wo hote hain jo kuch programmed hain, kuch non-programmed hain, kuch structured hain, kuch non-structured alternatives hain, and you put them together and you come up with not the maximum decision, but maybe the optimum decision. Lafz yaad rakhiyega, maximum decision, optimum decision in the given situation. I'll give you example and then things will become clear. Let's look at some of the non-programmed examples. Jisme humne kaha tha, jo faisla aapne last time kiya tha, usko aap repeat nahi karenge. Kar nahi sakte, kyunki situation ek jaisi nahi hogi, آلٹرنیٹوز ایک جیسے نہیں ہوں گے, انفارمیشن ایک جیسی نہیں ہوگی. ایگزامپل نمبر ون, سلیکشن آف این آرکیٹیکٹ ٹو ڈیزائن اے نیو مینوفیکچرنگ پلانٹ. اب آپ کا کیا خیال ہے کہ جو آئس کریم پلانٹ جس طرح کا آپ نے دو سال پہلے لگایا تھا, ایگزیکٹلی اسی طرح کا آئس کریم پلانٹ آپ اب لگائیں گے؟ ذرا سوچیے اس پہ, پرابلی ناٹ. دو سال کے اندر ٹیکنالوجی چینج ہو گئی, دو سال کے بعد اب آپ ہو سکتا ہے بڑے سائز کا پلانٹ لگانا چاہیں, دو سال کے بعد ہو سکتا ہے کہ آئس کریم کی ورائٹیز کو آپ چینج کرنا چاہیں. دیر کوڈ بی سو مینی ایشوز اینڈ یو کین ناٹ ریئلی ڈیسائڈ اباؤٹ ایچ اینڈ ایوری انفارمیشن دیٹ یو مسٹ ہیو اٹ کمپلیٹ انفارمیشن اینڈ یو شوڈ انڈرسٹینڈ اٹ.
ریشنل ڈیسیژن میکنگ کے پرسپیکٹو میں ہم نے یہی کہا تھا نا کہ اس کے اندر جو کنڈیشنز تھیں, نمبر ون یو شوڈ ہیو آل دی انفارمیشن, نمبر ٹو یو شوڈ انڈرسٹینڈ دا ہول انفارمیشن, اینڈ آل دی آلٹرنیٹو شوڈ بی ان فرنٹ آف یو, پھر آپ ریشنل ڈیسیژن میکنگ کریں گے. لیکن نان پروگرام ڈیسیژنز جنرلی آپ نان ریشنل ڈیسیژن میکنگ ماڈل یوز کرتے ہیں, اس کے بارے میں بھی ابھی تھوڑی دیر میں بات کرتے ہیں. لیکن یہ ایک ایگزامپل میں نے آپ کو دی, آئیے دوسری ایگزامپل دیکھتے ہیں. شوڈ آئی انویسٹ اور شوڈ آئی ناٹ انویسٹ ان اے نیو ٹیکنالوجی؟ ٹیکنالوجی کوڈ بی انفارمیشن ٹیکنالوجی, اٹ کوڈ بی کمیونیکیشن ٹیکنالوجی, اینڈ وین یو ٹاکنگ اباؤٹ این آرگنائزیشن, لیٹس سے این ہاسپٹل, این ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن, میں نے ابھی آئس کریم پلانٹ کی بات کی. ٹیک این ایگزامپل آف دی ٹیکسٹائل سیکٹر, اور ٹیکسٹائل سیکٹر میں خاص طور پر لیٹس سے وی آر ٹاکنگ اباؤٹ اسپننگ, جہاں دھاگا بنتا ہے. اب دھاگا بننے کی جو ٹیکنالوجی ہے, لومز کہہ لیجئے جس پہ کپڑا بنتا ہے, وہ مشینری جس پہ دھاگا بنتا ہے, بلیو می ایوری ایئر ایوری سکس منتھس ایوری کوارٹر ٹیکنالوجی از چینجنگ. بلکہ آپ کسی ٹیکسٹائل مل میں اسپننگ یا ویونگ یونٹ کو وزٹ کیجئے, آپ کو نظر آئے گا کہ وہ جو پروڈکشن فلور ہوتا ہے بعض اوقات وہ ایئر کنڈیشن آپ کو رکھنا پڑتا ہے. وہ مشینیں جو ہیں خاص ٹیمپریچر اگر آپ پرووائڈ نہ کریں تو ان کی پرفارمنس, ان کی پروڈکٹیوٹی پر افیکٹ پڑتا ہے, ان کی ایفیشنسی کم ہو جاتی ہے, دھاگا ٹوٹتا رہتا ہے, اور دھاگا اگر ٹوٹے گا تو آپ کی پروڈکشن کم ہوگی, آپ کی ایفیشنسی کم ہوگی, تو ٹیکنالوجی چینج ہوگی. اچھا پھر ایک لوم جب آپ چینج کرتے ہیں, Now you're talking of thousands of dollars, it's not easy. اور اگر آپ کی یونٹ کے اندر 100 لومز, اور 100 تو بہت تھوڑی ہیں, 100 لومز ہیں اور آپ ان کو چینج کرنا چاہ رہے ہیں, تو ڈو یو تھنک دیٹ یو ووڈ لائک ٹو چینج آل آف دیم ایٹ دا سیم ٹائم؟ بڑا مشکل فیصلہ ہے. تو ٹاپ مینیجرز جو ہیں, ہم ان کو ٹیکسٹائل سیکٹر کے اندر کہیں گے اسپننگ مینیجر, ویونگ مینیجر, بڑی ہائی سیلری ہوتی ہے ان کی. وہ پھر جنرلی یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ جی ہم 10% یا 15% ایوری ایئر مشینوں کو چینج کریں گے تاکہ بل بھی زیادہ نہ بنے, ٹیکنالوجی بھی چینج ہو جائے, ایفیشنسی بھی بہتر رہے, ٹارگیٹس بھی میٹ ہوتے رہے. آئیے ایک اور ایگزامپل دیکھتے ہیں, ایگزامپل نمبر 3, ٹو انویسٹ اور شٹ ڈاؤن اے منی لوزنگ ڈویژن. آئیے میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں, اس ایگزامپل کو ڈیٹیل سے. چار ڈویژنس ہیں ایک آرگنائزیشن کے اندر, الیکٹرانک ڈویژن, ریفریجریٹر ڈویژن, ایئر کنڈیشنر ڈویژن اور انجینئرنگ موٹرز ڈویژن. اب اس میں جو یہ ایئر کنڈیشننگ ڈویژن ہے وہ گوئنگ ان ٹو لاس. نا یو ہیو ٹو میک اے ڈیسیژن ایز اے مینیجنگ ڈائریکٹر, یو ہیو ٹو میک اے ڈیسیژن کنسلٹ ود دی ڈویژنل ہیڈ مڈل مینیجر. وٹ شوڈ وی ڈو ود دی ایئر کنڈیشننگ ڈویژن؟ شوڈ وی انویسٹ اور شوڈ وی شٹ ڈاؤن؟ بڑا اہم کوشچن ہے. Now this is a non-programmed decision making. میں نے آپ کو چند سیشن پہلے بھی یہ کہا تھا کہ split air conditioning جب سے مارکیٹ میں آئے ہیں, and mostly they are being imported, کچھ پاکستان میں بھی بن رہے ہیں, but because of the split air conditioning inflow into the market, there is a change in the market, split versus window, and air conditioning versus room cooler. So naturally, the air conditioning technology has changed. Air conditioning style has changed. And your division of air conditioning is losing money. Now, should you invest more money and bring new technology? Maybe you start producing split air conditioner and fight the market with a new price structure, with a new quality, maybe a better quality. Or maybe you would like to shut down this division and only work with 3. Of course, you will gather information, you will talk to the middle manager, you will have as much as information possible, but the decision making would be non-programmed. Is liye ke
ہر ہفتے یا ہر مہینے یا ہر سال تو ایسا نہیں ہوتا نا. اور چونکہ کسی دوسری فیکٹری کے اندر یا کسی دوسری کمپنی کے اندر کوئی اور ڈویژن جس نے لاس کیا تھا, کس بیس پہ لاس کیا تھا, اس فیصلے کو بھی یہاں آپ امپلیمنٹ نہیں کر سکتے. ایک نیا سینیریو ہے, ایک نئی سچویشن ہے, اور آپ کو ڈیسیژن کرنا ہے, ڈیسیژن تو کرنا ہے. چوتھی ایگزامپل آئیے دیکھتے ہیں, ویری امپورٹنٹ ایگزامپل, مے بی اٹ ڈیلز ود یو, اٹ ریلیٹس ٹو یو. ایگزامپل از کہ یو وڈ لائک ٹو سوئچ فروم ون اکیڈیمک ڈسپلن ٹو اندر اکیڈیمک ڈسپلن فار بیٹر گروتھ. کیا مطلب اس کا؟ آپ نے نوٹ کیا ہوگا بہت سارے ایم بی بی ایس اسٹوڈینٹس ڈاکٹرس دے سوئچ دیئر کیریئر, دے مے گو اینڈ جوائن ماسٹرز ان کمپیوٹر سائنس ڈگری پروگرام. اب ایم بی بی ایس اور ماسٹر ان کمپیوٹر سائنس بظاہر دونوں کا آپس میں تعلق نظر نہیں آتا, ٹو ڈفرنٹ اکیڈیمک ڈسپلن, بٹ یو آر سوئچنگ فرام ون ٹو اندر فار بیٹر گروتھ. دس اے نان پروگرام ڈیسیژن, روٹین میں نہیں ہوتا, روٹین پروسیجر نہیں ہے. آپ اس کو امپلیمنٹ کریں, لے لیں, اور اس کو, ہاں, ود ان ایم بی بی ایس یس یو مے چینج ون اسپیشلائزیشن ٹو اندر اسپیشلائزیشن اینڈ ٹاک ٹو پیپل, یو ول میک اے ڈیسیژن. ایک اور ایگزامپل میں دیتا ہوں, بہت سارے انجینئرز آپ کو نظر آئیں گے ایم بی اے کرتے ہوئے, یو آر کمپلیمنٹنگ یور اسکلس, ٹیکنیکل اسکلس اینڈ دا مینیجیریل اسکلس بیکاز آف بیٹر گروتھ. لیٹس لک سم ادر ایگزامپلس, اکیڈیمک ڈسپلنس, اسٹوڈینٹس گریجویٹنگ ود ماسٹرز اور بیچلرز ان فزکس اور میتھمیٹکس وڈ لائک ٹو گو فار اے ماسٹرز ان ٹیکنالوجی مینجمنٹ, ماسٹرز in mobile communication, or maybe PhD, better growth. So the goal is better growth, better career, highly paid salary, and why not? Koi pabandi to nahi hai na is par. But it's a non-program decision. You cannot use a rational decision making here. Of course you will gather decision, you will gather information, all the alternatives. You will achieve your goal, but the decision will be non-programmed, non-rational. And we would like to see, then when it becomes non-rational, then what are the different choices available to you? And we will bring it the concept of bounded rationality. Instead of maximizing decision, you might like to go for satisficing decision. But right now, we are comparing programmed versus non-programmed. And you may use rational or non-rational decision making depending upon the type of situation you have. Non-programmed decisions ki hum baat kar rahe the. If the program is well-structured, situation is well-structured, you will go for the program decision. If the situation is ill-structured, you will go for the non-programmed. Aur abhi humne aap division ki baat karte huye, میں نے پوائنٹ آؤٹ کیا تھا کہ جنرلی ٹاپ مینیجرز اینڈ مڈل مینیجرز بوتھ آف دیم ول جوائن ہینڈز ٹوگیدر وین دے آر میکنگ نان پروگرام ڈیسیژنس. اور جہاں تک بات ہوتی ہے لوور مینجمنٹ کی, دے آر جنرلی ان ٹو دی پروگرام ڈیسیژنس. ایک پروگرام اور نان پروگرام کے بعد تیسرا ایلیمنٹ آف رسک ہے. یو لک ایٹ دی ایلیمنٹ آف رسک, یو ٹرائی ٹو سی a possibility that a chosen decision could lead to losses rather than intended results. What is the element of risk? What is the situation which is at hand now with you? How much risk is involved? And depending upon the risk, you will look at the alternative to minimize the risk. Yahi karenge na aap. Risk ko aapko minimize karna hai. تو ریشنل ڈیسیژن میکنگ کی ہم نے بات کی کہ وی وانٹ ٹو میکسیمائز دا بینیفٹس اینڈ دا فروٹس آف آور ڈیسیژن. اور ریشنل ڈیسیژن میکنگ کو ہم نے چار سٹیپس کے اندر آپ کے سامنے میکسیمائزنگ ڈیسیژن کے طور پر آپ کے سامنے پیش کیا. یہی وہ سچویشن تھی, آپ نے ایشو کو ڈیفائن کیا, گول سیٹ کیا,
آلٹرنیٹیوز آپ کے سامنے ہیں, انفارمیشن آپ نے کلیکٹ کی, اور انفارمیشن کلیکٹ کرنے کے بعد آپ نے ان کو, ان کے ویٹیج کو, کرائٹیریا کو سامنے رکھا, انٹرنل اور ایکسٹرنل سچویشن آپ کے سامنے ہے, انوائرمنٹ آپ کے سامنے ہے, آپ نے اپنے ڈیسیژن کو میکسیمائز کرتے ہوئے, آپٹیمائز کرتے ہوئے امپلیمنٹ کیا. اینڈ آف کورس یو وڈ لائک ٹو واچ اینڈ یو وڈ لائک ٹو سی ہاؤ افیکٹو از دی ڈیسیژن, اینڈ دین یو ول فالو اٹ اپ اینڈ یو ول کنٹرول اٹ سو دیٹ یو کین گیٹ دی فروٹس آف دا ڈیسیژن. لیکن کیا دنیا کے اندر, ریئل ورلڈ کے اندر, کسی بھی گول یا پرابلم کو ریزالو کرتے ہوئے جتنی انفارمیشن آپ کو چاہیے, جتنے آلٹرنیٹیوز آپ کو چاہیے, مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس, آپ کے سامنے ہوتے ہیں, نہیں ہوتے ہیں. تو اگر نہیں ہوتے ہیں تو پھر ریشنل ڈیسیژن میکنگ کا جو یہ ماڈل ہے اس کو ہمیں تھوڑا سا ٹیون اپ کرنا پڑے گا, تھوڑا سا ایڈجسٹ کرنا پڑے گا. اور سب سے پہلے یہ چیز نوٹ کی پروفیسر سائمن نے, ویری امپورٹنٹ نیم, انفارمیشن مینجمنٹ اور انفارمیشن سسٹم کے پرسپیکٹو کے اندر پروفیسر سائمن کا ایک نہایت اہم رول ہے. تو پروفیسر سائمن نے یہ کہا کہ جب آپ مختلف آلٹرنیٹو دیکھ رہے ہوتے ہیں, بیکاز یو ہیو ٹو میک ڈیسیژن, موسٹ آف دی ٹائم اٹ ہیپنز دیٹ آل دی آلٹرنیٹو اینڈ دی انفارمیشن ریلیٹڈ ٹو ایچ آلٹرنیٹو and the criteria and weightage which you would like to attach to that alternative may not be available, or you don't understand the situation. Meri apni bhi to ek cognitive capacity hai na, capacity of knowing, capacity of knowledge, capacity of information, capacity of understanding, talent, capability. تو اس بیس پر پروفیسر سائمن نے یہ کہا اور کانسیپٹ فلوٹ کیا کہ موسٹ آف دی ٹائم دین یو ول گو فار نان ریشنل ڈیسیژن میکنگ, اینڈ ہی براٹ دی کانسیپٹ آف باؤنڈڈ ریشنلٹی, کہ آپ کی ریشنلٹی جو ہے وہ ایکچولی باؤنڈ ہو رہی ہے, کنسٹرینڈ ہو رہی ہے کوگنیٹو کیپیسٹی کی بنیاد پر, کوگنیٹو کیپیبلٹی کی بنیاد پر, اور amount of information, understanding of the information which is available to you. So non-rational decision making models, my dear students, they suggest the information gathering and information processing, there are limits, and because of these limits it makes difficult for managers to make the optimum decision. Kaash hum optimum decision, best decision managers اس سیشن کے شروع میں اگزامپل دی تھی, کاش جب آپ شادی کے پرسپیکٹو میں اپنے بھائی کے لیے بہترین دلہن یا اپنی بہن کے لیے بہترین شوہر میچ دیکھ رہے ہیں نا, کاش بہترین انتخاب ہو, آپٹیمم ڈیسیژن, آپٹیمم سولوشن, ساری دنیا کی انفارمیشن آپ کے سامنے آ جائے, سب فیملیز کا آپ کو پتہ چل جائے, اور فیملیز کے بارے میں ٹوٹل ڈیٹیل آپ کے سامنے آ جائے, کیا یہ ممکن ہے؟ تو پروفیسر سامن یہی تو کہتے ہیں کہ وی آر باؤنڈیڈ وتھ سرٹن ایشوز, اینڈ دوز ایشوز کڈ بی آور کوگنیٹو کیپیسٹی اور لمٹ آف انفارمیشن. سو دین ان دا ریئل ورلڈ وی ول لک فار دا نان ریشنل ماڈل, اینڈ انسٹیڈ آف آپٹیمم ڈیسیژنس, میکسیمائزنگ ڈیسیژنس, we would look for satisfying decision. The next session ke andar phir hum bounded rationality ko aur satisfying decision, main satisfying nahi keh raha, satisfying decision, isko dekhna chahenge aur phir study karna chahenge ki phir real world ke andar actually non rational decision making ka model jo hum use karenge, information to hum gather karenge, لیکن ایکچولی پھر آپٹیمم ڈیسیژن کی بجائے وی ول گو فار دی سیٹسفائزنگ ڈیسیژن. عزیز طلبہ و طالبات, ڈیسیژن میکنگ کا ٹاپک نہایت اہم بھی ہے, نہایت
انٹلیکچولی ٹائم کنزیومنگ بھی ہے, نہایت چیلنجنگ بھی ہے. آپ کا ایک ڈیسیژن کسی کی زندگی کو آباد بھی کر سکتا ہے اور کسی مشین کی, کسی آرگنائزیشن کی, کسی ورک یونٹ کی زندگی کو برباد بھی کر سکتا ہے. ایم آئی رائٹ؟ تو اس لیے ہم تو یہ چاہیں گے کہ ڈیسیژن بہترین طریقے پر ہوں, آپٹیمم ڈیسیژن ہو, ریشنل ڈیسیژن ہو, بلکہ کہنے دیجئے مجھے سائنٹیفک ڈیسیژن ہو. 2+2 should always be 4. But in the real world, dealing with people, dealing with families, dealing with market trends, dealing with customers' behavior and consumer behavior, dealing with employees' behavior, اور پھر external conditions کے اندر dealing with governments, dealing with legal system, dealing with political system, dealing with technological system, کتنے variables ہیں. اور یہ تمام variables انفارمیشن آپ کو پوری نہیں دے رہے, اور انفارمیشن صحیح سمجھ میں نہیں آ رہی. ڈیسیژن تو ہمیں کرنا ہے, چاہے وہ ریشنل ہے یا نان ریشنل ہے. تو ڈیسیژن میکنگ از مائی جاب, ڈیسیژن میکنگ از یور جاب مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس. قوت فیصلہ اور قوت نافذہ, ہاں فیصلہ کیجئے, بہترین فیصلہ کیجئے, اس کو امپلیمنٹ کیجئے, اور پھر امید کیجئے کہ آپ کے فیصلے کے بہترین ریزلٹس ہوں گے. پیوست رہ شجر سے, امیدیں بہار رکھ. آپ جب فیصلہ ڈیسیژن کرنے کے بعد امپلیمنٹ کریں گے, بہار کیا ہے؟ فروٹس آف یور ایفرٹس, اچیومنٹ آف یور گولز, یو ریچ ایٹ دی سکسیس لیول. اینڈ مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس, عزیز طلبہ و طالبات, آئی وڈ لائک یو ٹو میک ڈیسیژنس, I would like you to bring success. I would like to see that you have many springs in your life, in your organization, and you contribute with your quwwat-e-faisla and with your quwwat-e-nafza. So in the next session, we would like to go and see what is bounded rationality and satisficing decision, and then how can I use this while working in the organization. So until next session, khuda hafiz and good luck.